बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नामुमकिन हाजत यानी ऐसी हाजत जिसका पूरा होना किसी भी सूरत में पॉसिबल ही ना हो। सूरह यासीन की पहली 7 आयतें और 7 नामुमकिन हाजतें और 7 दिन का वजीफ़ा। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमामी हज़रात खैर व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमामी हज़रात को खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे। तो प्यारे प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है। आज की इस वीडियो में सूरह यासीन का एक ऐसा अनोखा, नायाब और बेशकीमती अमल पेश किया जा रहा है। ये अमल एक ऐसा अमल है जो कि इतना आसान है कि 5 से 10 मिनट ही लगते हैं इस अमल को करने में। इस अमल में सिर्फ़ सूरह यासीन शरीफ की पहली 7 आयतें हैं जो आपको पढ़नी है। पूरी सूरह यासीन की तिलावत नहीं करनी है। तो प्यारे प्यारे दोस्तों, पहले ये जान लेते हैं कि वो 7 नामुमकिन हाजतें कौन कौन सी हैं जिसके लिए ये वजीफ़ा करना है। सबसे पहले नंबर 1, रिज़्क़ और दौलत के लिए, यानी जिन घरों में रिज़्क़ की तंगी है, जिनके कारोबार में खैर व बरकतें नहीं हैं, जिनके रिज़्क़ में बरकतें नहीं हैं, उन हज़रात के लिए ये अमल बहुत ज़रूरी है। नंबर 2, शादी के लिए, यानी कि जो हज़रात सब कुछ ठीक होने के बावजूद जिनके रिश्ते ना आते हों, जिनके अच्छे रिश्ते ना मिलते हों, उन हज़रात के लिए है। नंबर 3, लाइलाज बीमारियाँ। लाइलाज बीमारियाँ वो बीमारियाँ जिनको डॉक्टर ने मना कर चुके हैं और बीमारियाँ ख़त्म होने का नाम ही ना लेती हों, उन हज़रात के लिए। नंबर 4, ख़ुद का मकान ख़रीदने के लिए या ख़ुद का मकान बनाने के लिए। वो जो हज़रात अपना ख़ुद का मकान लेना चाहते हैं या ख़ुद का मकान बनाना चाहते हैं, उन हज़रात के लिए ये अमल बहुत ख़ास है। नंबर 5, घर की हिफाजत के लिए और बरकत के लिए, यानी घर की हिफाजत के लिए मतलब जिन घरों में भूत जिन्नात का असर है उसको दूर करने के लिए, बुरी बलाओं से हिफाजत के लिए। और नंबर 6, कर्ज़ की अदायगी के लिए, यानी जो हज़रात कर्ज़ में डूबे हुए हैं, सर के ऊपर कर्ज़ा हो गया है, इतना कर्ज़ के अदा कर नहीं पा रहे हैं, वो हज़रात भी इस अमल को एक बार करें। नंबर 7, औलादे नारीना के लिए, यानी वो हज़रात जिनको औलाद ना होती हो, डॉक्टर ने जवाब दे दिया हो, तो उन हज़रात के लिए भी ये अमल बहुत ख़ास है। तो नाज़रीन इकराम, ये 7 नामुमकिन हाजतें हैं जिसके लिए आपको ये अमल करना है। तो नाज़रीन इकराम, सूरह यासीन एक ऐसी सूरह है जिसके हज़ारों वजीफ़े अल्लाह के वलियों ने तहरीर फरमाए हैं और हर दिन लाखों लोग सूरह यासीन के वजीफ़े करते हैं। तो अगर आप इस बेमिसाल अमल को करना चाहते हैं और अपने अमल की कामयाबी के लिए दुआ गो हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में अपने नाम के साथ एक बार आमीन ज़रूर टाइप करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपका हर अमल पूरा होगा, आपका सूरह यासीन शरीफ का अमल पूरा होगा। तो नाज़रीन इकराम, अब आइए इस अमल को करने का तरीक़ा जान लेते हैं। तो नाज़रीन इकराम, इस अमल को आप एक बार में सिर्फ़ एक ही हाजत के लिए कर सकते हैं और ये अमल आपको पूरे 7 दिन तक करना है। नाज़रीन इकराम, आप ये अमल चाहें तो फ़जर की नमाज के बाद भी कर लें, चाहें तो ज़ोहर की नमाज के बाद भी कर सकते हैं। आप हज़रात जब भी अपने काम से फ्री हो जाएं तब ये वजीफ़ा कर लें, लेकिन इसको करने का बेहतर टाइम जो है वो फ़जर की नमाज के बाद या इशा की नमाज के बाद सोने से पहले है। तो नाज़रीन इकराम, आपको करना ये है कि आपको वजीफ़ा करने से पहले मुसल्ला बिछाकर क़िबला रू होकर बैठ जाएं। काबा शरीफ की जानिब अपना मुँह करें और आप एक थोड़ी सी रुई ले लें। रुई को पानी में भिगोकर निचोड़ दें और उस रुई को अपने दाहिने हाथ में पकड़ के रखें। 3 मिनट तक क़िबला की जानिब अपना मुँह करें और आप एक थोड़ी सी रुई ले लें, रुई को पानी में भिगोकर निचोड़ दें और उस रुई को अपने दाहिने हाथ में पकड़ के रखें। 3 मिनट तक क़िबला की जानिब अपना मुँह करें और आप एक थोड़ी सी रुई ले लें, रुई को पानी में भिगोकर निचोड़ दें और उस रुई को अपने दाहिने हाथ में
پہلے آپ 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں، کوئی بھی درود پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ سورہ یاسین شریف کی شروع کی 7 آیتیں پڑھیں، اور یاد رہے جب آپ عمل شروع کریں تو بسم اللہ شریف پڑھنے کے بعد جب سورہ یاسین شروع کریں تو یاسین کو آپ لمبا کھینچیں، ایک سانس تک جتنا لمبا کھینچ سکیں۔ میں آپ کو طریقہ بتا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین، اسی طرح سے آپ یاسین کو ایک سانس تک جتنا کھینچ سکیں اتنا کھینچ لیں۔ اس کے بعد آپ کو سورہ یاسین شریف کی شروع کی 7 آیتیں پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ 7 آیتیں پڑھنے کے بعد آپ پھر سے دوبارہ پڑھیں۔ اسی طرح سے آپ کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سورہ یاسین شریف کی شروع کی 7 آیتیں 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اور آخر میں 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اس روئی پر دم کر دینا ہے، اور اس روئی کو آپ اپنی الماری میں سیف جگہ رکھ دیجئے۔ پھر اگلے دن اس عمل کو کرنے کے لیے پھر وہی روئی لیجئے اور دوبارہ پانی میں بھگو کر اس کو نچوڑ دیجئے۔ پھر اس روئی پر اسی طرح سے اس عمل کو پڑھیے۔ اسی طرح سے آپ کو پورے 7 دن تک آپ کو یہ عمل کرنا ہے، اور یاد رہے آپ صرف ایک حاجت کے لیے اس عمل کو 7 دن کریں گے۔ دوسری حاجت کے لیے اگر یہ عمل کریں گے تو پھر اس کو بھی پورے 7 دن تک کرنا ہے، اور اگر آپ اسی طرح 7 حاجتوں کے لیے اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو کنٹینیو آپ کو 49 دن کرنا ہوگا، یعنی کہ 7 7 49 دن تک آپ کو کنٹینیو اس عمل کو کرنا ہوگا۔ اور یاد رہے آپ اس عمل کو جس حاجت کے لیے یہ عمل آپ کریں، آپ اس حاجت کو اپنے دل میں محفوظ رکھیں، ذہن میں اس کو رکھیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی حاجتیں پوری ہو جائیں گی۔ ناظرین اکرام، طریقہ آپ بہت غور سے سنیے، دوبارہ سے ایک بار پھر بتا دیتا ہوں۔ پہلے 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اس کے بعد سورہ یاسین شریف کی شروع کی 7 آیتیں 7 بار پڑھیں۔ ایک دن کا وظیفہ یہ مکمل ہو جائے گا۔ آپ کو آخر میں 7 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد ایک دن کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ آپ کو اسی طرح سے 7 دن تک یہ عمل کرنا ہے، اور ایک حاجت کے لیے آپ کو 7 دن تک کرنا ہے، دوسری حاجت کے لیے اگلے پھر 7 دن تک دوسرا عمل کرنا ہے۔ اور یاد رہے آپ ایک روئی کو صرف ایک ہی حاجت کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، دوسری حاجت کے لیے عمل کریں گے تو آپ کو دوسری روئی لینا ہوگی۔ اسی طرح سے 7 عمل کرنے کے لیے 7 الگ الگ روئی آپ کو لینی ہوگی، ایک روئی پر ایک ہی وظیفہ ہوگا، اور آپ روئی کو پانی میں بھگو کر نچوڑ دیجئے۔ اس روئی کو سیدھے ہاتھ میں داہنے ہاتھ میں پکڑ کر رکھیں اور عمل آپ پڑھیں۔ سورہ یاسین شریف جب شروع کریں تو آپ یاسین کو لمبا سانس تک کھینچیے، جتنا آپ کھینچ سکتے ہیں، ایک سانس تک جتنا کھینچ سکیں اتنا کھینچ لیجئے۔ طریقہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الحکیم۔ اسی طرح سے آپ آگے کی آیتیں نارمل پڑھیں گے جس طرح سے پڑھتے ہیں۔ 7 آیتیں یاسین، سورہ یاسین کی 7 آیتیں 7 مرتبہ آپ پڑھیں گے، تب ایک دن کا عمل ہوگا۔ اسی طرح سے آپ پورے 7 دن تک یہ عمل کریں گے۔ ایک حاجت کے لیے پورے 7 دن تک اس عمل کو کرنا ہے۔ دوسری حاجت کے لیے نئی روئی لیں گے، پھر اگلے 7 دن تک اس عمل کو پورا کریں گے۔ اسی طرح سے تیسرے عمل کے لیے پھر نئی روئی لیں گے، اور پھر اس کو 7 دن تک کنٹینیو کرنا ہے۔ اور یاد رہے آپ ایک دن کا عمل کرنے کے بعد روئی کو آپ اپنی الماری میں سیف جگہ، محفوظ جگہ رکھ دیجئے۔ اگلے دن پھر اسی روئی کو اٹھائیں اور پانی میں بھگو کر نچوڑیں، پھر اسی طرح سے عمل کیجئے اور سیف جگہ اس کو الماری میں رکھ دیجئے۔ 7 دن تک ایک ہی روئی استعمال کرنا ہے۔ دوسرے عمل کے لیے دوسری روئی آپ کو لینا ہوگی۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ ایک مرتبہ سورہ یاسین شریف کا یہ عمل ضرور کر لیجئے۔ انشاءاللہ آپ کی جو بھی ناممکن حاجت ہوگی انشاءاللہ تبارک و تعالی پوری ہو جائے گی۔
آپ ساتوں حاجتوں کے لیے الگ الگ 7 دن کا عمل کر سکتے ہیں، وظیفہ کر سکتے ہیں۔ ایک حاجت کے لیے ایک وظیفہ کریں گے 7 دن تک، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی حاجت پوری ہوگی۔ اور یہ سورہ یاسین شریف بہت ہی خاص، سورہ یاسین شریف کا بہت ہی خاص وظیفہ ہے۔ یاد رہے آپ کو پوری سورت نہیں پڑھنی ہے، صرف شروع کی 7 آیتیں آپ کو پڑھنی ہیں۔ اور سورہ یاسین شریف کی بہت فضیلتیں ہیں، بہت برکتیں ہیں۔ انشاءاللہ آپ ایک بار اس عمل کو کریں گے، اللہ رب العزت آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا، آپ کی حاجت کو پورا فرمائے گا۔ اور یاد رہے آپ نمازوں کی پابندی ضرور کریں۔ اگر آپ نمازوں کی پابندی نہیں کریں گے تو آپ کو عمل سے، وظیفے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اور ناظرین اکرام، جن حضرات نے ہمارا یوٹیوب چینل ASA ورلڈ کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو وہ سبسکرائب ضرور کر لیں، اور ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر ضرور کریں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم آپ کو ہر دن نئی ویڈیو اسی طرح آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ آپ ہماری حوصلہ افزائی کریں۔